الحمد لله رب العالمين. شوہر یا بیوی مرنے کے بعد ایک دوسرے کو غسل دے سکتے ہیں؟ اگر مثلاً عورتیں نہ ہوں تو شوہر ہی غسل دے گا، اگر مرد کوئی نہیں ہے تو بیوی شوہر کو غسل دے گی، جیسے ابھی ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی بیوی نے غسل دیا. ہاں اگر موجود ہے تو پھر نہیں دینا چاہیے. بیوی کے مرنے کے بعد نکاح ختم ہو جاتا ہے؟ بالکل ختم نہیں ہوتا. یہی بیوی تمہیں قیامت میں جنت میں ملے گی، نکاح کیسے ختم ہو گیا؟ یہ تمہارے گلے میں ہے، یہ ختم نہیں ہوتا. ہاں ختم کرنا چاہو تو طلاق دے کے جان چھڑا لو گے، تنگ آئے ہوئے ہو. ہمارے پڑوس کی مسجد میں ٹائل پتھر لگا ہوا ہے جس پر پرانی آیات لکھی ہیں، ان کا عکس زمین پہ پڑتا ہے، کوئی آگے نہیں. عکس کے حکم جو ہے وہ اثر کا حکم نہیں ہوتا ہے. اگر عورت حیض کی حالت میں ہو تو وہ حرم میں داخل ہو سکتی ہے؟ نہیں داخل ہو سکتی. مسجد عمرہ سے ثواب عمرہ کرنے کا ثواب زیادہ ہے کہ جرانہ سے؟ حنفی مسلک میں تو مسجد عائشہ سے زیادہ ثواب ہے، امام شافعی کے نزدیک جیرانہ سے زیادہ ثواب ہے. چونکہ جیرانہ سے حضور پاک نے خود عمرہ کیا ہے، لیکن امام علیہ فرماتے ہیں کہ قولی حدیث فعلی سے زیادہ قوی ہو. سر منڈانے کے بعد احرام کھول سکتے ہیں، اس وقت تو دو رکعت پڑھنے کا کوئی حکم نہیں ہے، بعد میں آپ شکرانے کے طور پہ پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں. پاکستان سے عمرہ کر لیا ہے، اگر ہم مسجد عائشہ سے عمرہ کریں بالکل عمرہ ہوگا، لیکن اس عمرے کے برابر نہیں ہے جو تم نے پاکستان سے